کراچی کراچی میں تعینات امریکی کونسل جنرل اسکاٹ اربوم پاکستانی لباس کے دل دادا مختلف کلر کے شلوار قمیض شیروانی اور ویس کوٹ پہنی سوشل میڈیا پر جاری ویڈیو میں اسکاٹ اربوم کا کہنا تھا کہ کراچی ان کا نیا گھر ہے وہ پاکستانی لباس سے متعارف اور مقامی ثقافت سے ہم آہنگ ہو رہے ہیں امریکی کونسل جنرل نے ویڈیو میں شہریوں سے شلوار قمیض کے پسندیدہ کلر سے متعلق بھی پوچھا Karachi is my new home, and I'm excited to be here learning about Pakistan's culture, including the fashion of Pakistan, trying on some new clothes, shalwar kameez, and connecting with the local culture. آرٹس کونسل کراچی میں عوامی تھیٹر